أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بے مشکوک ہوں آج کے انتظامی کا اور خاص طور پر بھائی غلام رسول اثر صاحب کا, جنہوں مجھے اس قابل سمجھا کہ ورنہ بارگاہ سید کونین میں آ کر نفیس, پھر سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا. آئیے تمام عوام جھوم جھوم کر آ کر کی بارگاہ میں درود پاک کا نظر رہنے کے لیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت سے بڑھیے صلی اللہ علیک یا پاک آتا ہے کات کو بلند کریے, شرمانا نہیں جس اس کو درود پاک آتا ہے وہی کات کو بلند کریے. اب شرمانا نہیں ذرا محبت سے اور صلی اللہ علیہ یا, ابھی بھی آوانی ادھر بھی باوا زبولت پڑی جس اس کو درود پاک سے محبت ہے, مل کے پڑے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے اور سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے. خوب سے بڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. جاگ رہے ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کریں, شرمانا نہیں جو جاگ رہے ذرا محبت سے اور اونچی سے باوا بلند درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ یا آغا کے رکھے دل نہ جوڑ نہ لین تھلے, رکھے دل نہ جوڑ نہ لین تھلے, دلدار دا لگ دے کچھ نہیں او جڑا غم جا دس دا غیرانو, غم خار دا لگ دے کچھ نہیں. مانتے آقا کو غم خار, ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولے سبحان اللہ. جڑا غم جا دس دا غیرانو, غم خار دا لگ دے کچھ نہیں, تے جڑا بندہ پھل نو مسل دے وے مہکار دا لگ دے کچھ نہیں, جڑا بندہ ایلی تو مکھ موڑے سرکار دا لگ دے. جو مولوی سے محبت کرتا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر بولے سبحان اللہ. جیڑا بندہ لے تو مکھ موڑے سرکار دم لگ دے کچھ نہیں. اب ذرا محبت سے اور باوا سے بولے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ. یہ کیونکہ وقت مختصر ہے اس لیے تین ہی کلام پیش کر کے جس چاہوں گا. آئیے سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ پیش کروں گا, محبت سے باوا سے بولے پڑھیے گا. کہ میرے مولا ایسا کرم کما, میں اللہ اللہ کر درواں. جو یہ چاہتا ہے محبت سے بڑھے گا. کہ میرے مولا ایسا کرم کما, اللہ اللہ کر درواں. میرے مولا ایسا کرم کما, اللہ اللہ کر درواں. میرے مولا ایسا کرم کما, اللہ اللہ کر درواں. میرے مولا ایسا کرم کما, اللہ اللہ
کردا رواں میرے مولا سکرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا سکرم کما اللہ اللہ کردا رواں جدوں تک میرے ہاں جدوں تک میرے ہیں جدوں تک میرے ہاں جدوں تک میرے ہیں جدوں تک میرے ساواں وچ سا اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا سکرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما میرے مولا سکرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا تیرے گھر عزت تے ابرو تیرے شان میرے مولا جلا تے جلا لو تیرے شان میرے مولا جلا تے جلا لو دے مینو تو گناواں تو پناہ اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما اللہ اللہ کردا رواں اللہ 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 کے دل نور ہو جاتا ہے دل والا غم سارا دور ہو جاتا ہے دل والا زنگ سارا دور ہو جاتا ہے اللہ دا ذکر دے بلکہ کہ ذرہ ذرہ کرے ذکر تیرا اللہ اللہ کردا رواں میرے مولا ایسا کرم کما بے اللہ اللہ کردا رواں نعت کلام کے چند اشعار پیش کروں گا ہوں بس شعر باواز بلند پڑھیے گا نبی کا جھنڈا لے کر نکلو دنیا پر چھا جاؤ نبی کا جھنڈا امن کا جھنڈا نبی کا جھنڈا امن کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ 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 پکارو یا رسول اللہ یا پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آب شرمانے نہیں ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جس جس کو پیارے آقا کی آمد پر خوشی ہے محمد سر باواز بلند بولے سرکار کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد آقا کی آمد زیشا کی آمد دولن کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد آقا کی آمد حسین کی آمد سونے کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد تاغا کی آمد یاسین کی آمد سونے کی آمد دلدار کی آمد چالا کی آمد ہاتھ اٹھا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو ایس پی شرمانا نہیں جس اس کو پیارے آقا کی آمد پر خوشی ہے اور ذرا آخری بار دونوں ہاتھوں کو بلند کریں اب یوں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے تارے کا جواب دینا ہے سرکار کی آمد سونے کی چھپے جھنڈا
ہے ارشوڑا فریدا سب گئے شب ولادت ہے ارشوڑا فریدا سب گئے شب ولادت آگے نگے گوکم آگے نگے گوکم آگے نگے گوکم آگے نگے گوکم سکھن کھنجر گا آگے نگے گوکم سکھن چہا چہے گا آگے نگے گوکم سکھن چہا چہے گا چلے گا پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دین کا وہ بول بالا سنیوں کا رخ اجالا دین کا وہ بول بالا سنیوں کا رخ اجالا دشمنوں کا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی خبر سونے کی خبر آقا کی آمد آگام دشا کی آمد بھگام دلدار کی آمد آرے آبا آیا رسول اللہ آیا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ایک کلام کی فرمائش کی تھی انشاءاللہ وہ پوری کروں گا اور اس کے بعد آخر پر منقبت کے دو شعر پیش کر کے اجازت مل کے پڑے گا بولو عشق دیا گانیوں لایا جا دیا لگ جان پیر نہیں بوجھایا جا دیا ادھر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولے سبحان اللہ بولو عشق دی آگا نہیں لایا جا دیا لگ جان پھر نہیں بجھایا جا دیا عشق دی آگا نہیں لایا جا دیا لگ جان پھر نہیں بجھایا جا دیا سب کچھ مار کے حسین دسیا تین یاریاں لے بھایا جا دیا تین یاریاں نے پایا جا دیا تین یاریاں لے بھایا جا دیا اگا نہیں لایا جا دیا لگ جانا جانیا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم آقا کی میلاد کیوں مناتے ہیں لیکن سماعت کیجیے گا کہ آقا دا میلاد خود منایا رب نے کہ آقا دا میلاد خود منایا رب نے پھر ایو تین محفل سجایا جادیا ایو تین محفل سجایا جادیا ایو تین محفل سجایا جادیا اس کدی اگا نہیں لایا جادیا لگ جان پیر نہیں بجھایا جا دیا آئیے آخر پر
ایک نعتِ کلام کی فرمائش ان شاء اللہ اس کا ایک دو شعر پیش کر کے جج سوں گا. ہم بس سر میں کبڑے گا مکمی گا سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا. جو جو آقا کا کمی بیٹھا ہے ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کرے, شرمانا نہیں. جو جو آقا کا کمی بیٹھا ہے وہی میرے شاد میں کبڑے گا میں کمی گا سرکار دا میں نوکر سرکار دا میں کمی سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا میں کمی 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 گا میں کمی گا سرکار دا میں نوکر سرکار دا میں کمی گا سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا نوکر بن کے عمر گزاری نوکر بن کے عمر گزاری ہے گو عمل کمایا فکر کرے نا میرا عاشق چھوڑنے نے فرمایا. سنو نکیرو نکیرو سنو نکیرو چاڑو کر سب چھوڑنے دے دربار دا میں کمی گا سرکار دا میں نوکر گا سرکار کردہ میں کمی میں کمی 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 میں کمی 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 میں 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 کمی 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 میں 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 کمی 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 سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا میں کمی گا سرکار دا میں کمی سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا میں کمی سرکار دا میں نوکر گا سرکار دا. یہ تھے جناب محترم محمد زین.